بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب صدر، جناب ساتھی سیکرام اور پیارے سامعین، السلام علیکم. جناب صدر، آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے منشاط ایک شہر قاتل ہے. جی ہاں جناب جیوکار، منشاط ایک شہر قاتل تھے، منشاط ایک لعنت ہے. وطن عزیز پاکستان میں منشاط کے استعمال کا رجحان بڑی تیزی سے بڑھ رہا ہے. ہماری نوجوان نسل اور ہمارے ملک کے روشن معمار کو بستی اور تنزلی کی طرف دھکیل رہا ہے. آج کل منشاط کا استعمال ایک فیشن بن چکا ہے. قرآن پاک کا ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ، اے ایمان والوں نشے کی حالت میں نماز کے پاس نہ جاؤ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور ہر نشہ اور چیز خمر ہے اور ہر نشہ اور چیز حرام ہے. جناب اعلیٰ، کوئی یہ چاہے گا کہ اس کا رخت جرم سے باپ پانے سے انکار کر دے، اپنی ماں باپ کو گھر جا دے، خود اپنی بیوی بچوں کی غدامی اور غریبی کا باعث بنے، اپنی ماں کو قتل کر دے، باپ کو غلا ریٹ دے، بھائی کو گولی مار دے، بیوی کو جلا دے، اپنے بچوں کے حلق پر چھری پھینک دے. جی ہاں، یہ سب ہو سکتا ہے اور ہو رہا ہے. آئے روز اخبارات میں اسی دن خراش خبریں اخبارات کی سرخیاں بنی ہوتی ہیں. یہ سب نشے کی انتہائی مول اور بڑی بڑی بیماریاں پیدا ہونے والی چھوٹی چھوٹی گولیاں بناتی ہے. شراب کی ننی ننی حرام بوندیں بناتی ہیں. جی ہاں، عصمتیں بھی رکتی ہیں، وقار بھی مجروح ہوتا ہے، قتل بھی ہوتا ہے. سگی بہنیں بے آبرو ہوتی ہیں، خود کی بیٹیاں بے عزت ہوتی ہیں. جناب صدر، یہ نشہ ایک زہر ہے، دریافت نہیں، ایک ناسور ہے، مرہم نہیں، ایک انتہائی گھرانا مرض ہے، علاج نہیں، ایک سران ہے، ایک عذاب ہے، ایک ذلت ہے، ایک غلط سوچ ہے. آئیے مل جل کر اس لعنت سے اپنے معاشرے کو پاک کریں، اپنے نوجوانوں کو بیدار کریں، منشیات کے خلاف آواز بلند کریں. منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا کو سمندر تلاش کر. خدا حافظ.